सुलह कुल्ली नाम सुनकर भाग जाते हैं सभी, आशिक़े ताजे शरीअत सैयदी फैज़ान है। मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान खतीब आज़म रामपुर अपनी किताब मसलक अरबाब हक़ के अंदर साफ तौर पर लिखते हैं कि गैर मुक़ल्लिदीन अहले हदीस बिदअती हैं और ये इस्लाम के लिए सबसे बड़ा खतरा है। आज मैं ये बात कह के चला जाऊंगा, ठीक है, और मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान का हवाला नहीं दूंगा तो कल कोई भी खड़े होकर कह जाएगा फैज़ान मियां फतरा फैला गए। इसलिए मैंने कहा कि मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान साहब ने अपनी किताब मसलक अरबाब हक़ में लिखा है, देवबंदियों से बचो, ये खतरनाक है। मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान ने अपनी किताब मसलक अरबाब हक़ में लिखा है। वहाबियों से बचो, ये इस्लाम और मुसलमानों के लिए खतरा है, ये मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान ने अपनी किताब मसलक अरबाब हक़ के अंदर लिखा है। अब अगर आपको कोई पढ़ के ना सुनाए और पढ़ के ना बताए कि मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान क्या लिख के गए, तो इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। अगर कोई छुपा रहा है अपने ताल्लुकात की वजह से, चूंकि उसे वहाबियों से, देवबंदियों से, शियों से मिलना जुलना, उठना बैठना, नजराने शकराने सब लेना है, दावतें उड़ाना है, इस वजह से मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान की तालीमात को छुपा दिया गया, तो साफ पता चल रहा है। आज तक अगर कभी मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान के हवाले से ये बात आपने सुनी हो उनकी जबान से, तो मुझे बता दो। 60 साल के हो गए आप, 70 साल के, 50 साल की उम्र हो गई आपकी, कभी बताया आपको ये? मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान ने इन तमाम फिरकों को बिदअती लिखा और एक लाइन लिखी मसलक अरबाब हक़ के अंदर, कोई गलत साबित करे 50,000 रुपए इनाम के दूंगा। मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान साहब खतीब आज़म रामपुर ने मसलक अरबाब हक़ में लिखा कि बिदअती की एक लम्हे की सोहबत मुसलमान की हक्कानियत और उसके आमाल को तबाह बर्बाद कर देने के लिए काफी है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मिलादुन नबी, ये शरा रामपुर, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान खतीब आज़म रामपुर कह रहे हैं एक लम्हे की सोहबत तुम्हारे इस्लाम को तबाह बर्बाद कर देगी, तुम्हारे आमाल को तबाह बर्बाद कर देगी। और आज उनके जानशीन कह रहे हैं नहीं, कोई टेंशन नहीं है, दबा के मिलो, दबा के खाओ, दबा के रिश्ते करो, दबा के उनके साथ उठो बैठो, खाओ पियो, शादी बियाह, हत्ता के धड़ल्ले से उनके पीछे नमाज पढ़ो, उनको अपना इमाम बनाओ। वो कह रहे हैं कि एक लम्हे की सोबत बर्बाद कर देगी, ये कह रहे हैं तुम अपना इमाम भी बना लोगे तो कुछ बर्बाद नहीं होगा। हम बैठे तो है बचाने के लिए, हम बचा लेंगे, तुम्हें क्या टेंशन है? बिल्कुल बात है। कौन है मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान की तालीमात पर जो उनकी जानशीनी का दम भर रहे? वो उनके शागिर्दों में तो एक नाम मुफ्ती सईद शाहिद अली रामपुरी का भी आता है। सारी जिंदगी मुफ्ती सईद शाहिद अली रामपुरी ने यही तो कहा कि बिदअतियों की सोहबत से बचो, इनकी सोहबत तुम्हारे अमाल को तबाह बर्बाद कर देगी। और कभी समझौता नहीं किया बिदअतियों के साथ, कभी समझौता नहीं किया वहाबी देवबंदी गैर मुक़ल्लिद अहले हदीस के साथ, क्योंकि उनके उस्ताद मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान की तालीम थी कि एक लम्हे की सोहबत भी मत लेना वरना बर्बाद कर देंगे। कौन है उनकी सही तालीमात पर? क्यों धोखा दे रहे हो शहर रामपुर को? आज धड़ल्ले से खुद भी नमाजें पढ़ रहे गैर मुक़ल्लिदीन अहले हदीस के पीछे। मुझे बताओ, जो खुदा के बारे में इतना गंदा अकीदा रखता हो कि माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन खुदा झूठ बोल सकता है, चोरी कर सकता है, जिना कर सकता है, वो कादिर है इन चीजों पर, आप कह रहे हो कि उसके पीछे आसानी से नमाज पढ़ लो, कोई परेशानी की बात नहीं है। कितना भी बड़ा गुनाहगार हो, कहना क्या चाहते हो खुल के कहो ना। बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कह रहा हूं, मैं बहुत चैलेंज के साथ कह रहा हूं। अगर उनकी रविश यही रही तो वो दिन दूर नहीं है जब उनके साथ दो बदो बैठ करके खुल करके बात होगी। और सिर्फ मौलाना वजीहुद्दीन अहमद खान की किताब मसलक अरबाब हक़ को सामने रख करके होगी।
किसी दूसरी किताब की जरूरत नहीं पड़ेगी इंशाअल्लाहुल अजीज। और मौलाना वजीउद्दीन अहमद खान साहब के उस्ताद, दादा उस्ताद, परदादा उस्ताद और रामपुर के वो तमाम उलमा इकराम जिन्हें हजरत अल्लामा सैयद शाह अहमद सईद काज़मी मुजद्दिदी अलैहि रहमत व रिदवान कहा जाता है, जिनके खलीफा अजल खारी कुएं पर मुफ्ती इरशाद हुसैन फारूकी मुजद्दिदी रामपुरी अलैहि रहमत व रिदवान है, जिनके खलीफा अजल अल्लामा सैयद अल्लामा मुफ्ती शाह सलामतुल्लाह रामपुरी अलैहि रहमत व रिदवान हैं, जिनके खालाजादे मुफ्ती इरशाद हुसैन के खालाजादे मुफ्ती ज़ुहूरुल हुसैन और मुफ्ती नूरुल हुसैन रामपुरी अलैहि रहमत व रिदवान हैं। उनके फतवों की रोशनी में बात होगी, जब चाहे दिल खोल के बैठ करके बात कर लो। आवाम को बहकाने और भटकाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फायदा नहीं होगा। बहुत देर हो चुकी है, अगर 10 साल और गुजर गए रामपुर के अंदर तो जान लें ये लोग जो खतीब आजम रामपुर का अपने आप को जानशीन कह रहे हैं, जामे मस्जिद का मुसल्ला उनके कदमों के नीचे ज्यादा दिन बाकी नहीं रहेगा। और वो दिन दूर नहीं है कि जब जामे मस्जिद की इमामत और वहां से जो है उनकी मुसल्ला जिस पर वो विराजमान हुए हुए हैं और वहां से बैठ करके धड़ल्ले से झूठ बोल रहे हैं और किस बयानी कर रहे हैं और गलत बयानी कर रहे हैं। अभी हाल की बात है, जामे मस्जिद रामपुर से एक मौलवी साहब ने जो ईशा के बाद तफसीर बयान करते हैं, मौलाना नासिर खान साहिब, उन्होंने ये बयान दिया कि अज़ान कब्र का कोई सबूत नहीं, न कुरान में, न हदीस में, न फिक़ह की किसी किताब में, लोगों ने अपने पास से बना लिया है। उनके ये अल्फाज हैं। मैंने उसके जवाब में एक पूरी क्लिप तैयार की 19 मिनट की, और मैंने उस क्लिप के अंदर आज़ान के 15 कलिमात में से 11 कलिमात, 4 कलिमात निकाल दी, हय्या अला सलाह, हय्या अला सलाह, हय्या अल फलाह, हय्या अल फलाह, ये 4 कलिमात निकाल दीजिए, बचते हैं 11 कलिमात। अल्लाहु अकबर 6 बार, अल्लाहु अकबर 6 बार, और शहादत, कलमे शहादत 4 बार 10, और ला इलाहा इल्लल्लाह 1 बार। ये 11 कलिमात 2 सही हदीसों से मैंने ये 11 कलिमात कब्र के पास खड़े होकर के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा और ताबीन के अमल से साबित किए हैं। ये 11 कलिमात, और ये बताया कि अज़ान कब्र दरअसल जिक्र खुदा है। कलमा पढ़ा जाए या कुरान, सूरह बकरा की इब्तिदाई आयत तिलावत की जाए हदीस सही के मुताबिक, या आखिरी तिलावत हदीस सही के मुताबिक, मुर्दे के लिए सूरह यासीन पढ़ी जाए या सूरह फातिहा पढ़ी जाए हदीस सही के मुताबिक, या सूरह इखलास पढ़ी जाए हदीस दईफ के मुताबिक। मैं तो हदीस सही की बात कर रहा हूं। हदीस सही के मुताबिक सूरह बकरा की इब्तिदाई और आखिरी आयत, हदीस सही के मुताबिक सूरह यासीन, हदीस सही के मुताबिक सूरह फातिहा, हदीस सही के मुताबिक कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन, हदीस सही के मुताबिक कब्र के पास खड़े होकर मय्यत की आसानी के लिए सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, सब्बह तवीलन व कब्बर तवीलन, देर तक हुजूर ने सुबहान अल्लाह कहा और अल्लाहु अकबर कहा। और उसके बाद मैंने मुकम्मल अज़ान कब्र का सबूत 500 साल पहले की किताबों से दिया, और ये कहा कि सिर्फ बाज शाफई उलमा ने अज़ान कब्र को सुन्नत लिखा है, तो अल्लामा इब्ने हजर हैसमी मक्की शाफई उन्होंने ये कहा है कि सुन्नत मत कहिए, लेकिन अगर अज़ान कब्र पढ़ी जाए तो कब्र में सुवालात में तखफीफ और आसानी होगी। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि सुन्नत मत कहो, मुकम्मल अज़ान कब्र को 11 कलिमात जो सही हदीसों से साबित है उनका कहना ऐन सुन्नत, मगर चूंकि 4 कलिमात अज़ान में और भी हैं जिसकी वजह से मुकम्मल अज़ान सुन्नत करार नहीं पाई। अगर 4 कलिमात को अलग करके अज़ान दी जाए तो ऐन सुन्नत, 4 कलिमात शामिल कर ली जाए। मैंने कहा वो भी जिक्र खुदा हैं। जनाब ने बजाय मेरे इस जवाब को सही से सुनने और समझने के, फिर से धड़ल्ले से एक अगले दिन वीडियो जारी कर दी कि बताइए लोग कमज़ोर बातें कर रहे हैं, लोग जो है वो कमज़ोर दलीलें दे रहे हैं, लोग ऐसी बातें कर रहे हैं
اور کہنے لگے دکھاؤ کہاں حضور نے اذان دی، دکھاؤ کہاں صحابہ نے اذان دی، دکھاؤ کہاں تابعین نے اذان دی۔ میں نے جواب لکھا ہے دوبارہ سے پھر، الحمدللہ 16 صفحے کی کتاب لکھ گئی ہے پوری، وہ جواب لکھا ہے، انشاءاللہ چھپے گا بھی، اور وہ جواب میں ریکارڈ بھی کر رہا ہوں انشاءاللہ، اور میرے مدرسے الجامعۃ الاسلامیہ کے دیگر اساتذہ نے بھی الحمدللہ جواب دیا ہے، اور وہ دیتے رہیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اور میں نے سب سے اہم کام یہ کیا ہے اپنے جواب میں نے کہا کہ جناب آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ فقہ کی کتاب میں کہیں کوئی ثبوت نہیں ہے، جبکہ 2011 میں فتاوی علماء رامپور کے نام سے جامع العلوم فرقانیہ کے دارالافتاء کے مفتی مخصوص صاحب نے ایک کتاب چھاپی ہے جس میں مفتی وجیہ الدین صاحب، آپ کے مفتی وجیہ الدین صاحب، حالانکہ ان کی زندگی میں کبھی مفتی وجیہ الدین نہیں کہا گیا، لیکن چونکہ فتویٰ دیا ہے میں اس لیے مفتی وجیہ الدین صاحب لگا کر کے کہہ رہا ہوں۔ مولانا وجیہ الدین احمد خان صاحب، مفتی محبوب علی صاحب، مولوی محمد یوسف خان صاحب کے دستخط کے ساتھ فتویٰ لکھا ہوا ہے۔ مولانا وجیہ الدین احمد خان صاحب لکھتے ہیں اپنے فتوے میں، چھاپا بھی فرقانیہ والوں نے ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ قبر پر اذان پڑھنے کا ثبوت فقہ حنفی میں موجود ہے، جس کے مطابق بریلوی علماء کا فتویٰ ہے، اور میں قبر پر اذان دینے والے کو بدعتی یعنی نیا کام کرنے والا نہیں کہتا، کیونکہ فقہ حنفی میں اس کا ثبوت موجود ہے۔ ہاں رہا اس کا سنت ہونا تو وہ کمزور قول ہے۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ مکمل اذان سنت ہے، تو چونکہ مکمل اذان کہیں اللہ کے رسول یہ صحابی یا تابعی نے نہیں دی، اس لیے مکمل اذان کو سنت نہیں کہا جائے گا۔ مولانا وجیہ الدین احمد خان نے اس کے سنت ہونے کے قول کو کمزور قرار دیا، لیکن فقہ حنفی میں اس کے ثبوت کو مانا۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جو کہا تھا کہ کسی فقہ کی کتاب میں کوئی ثبوت موجود نہیں ہے، اپنے استاد دادا استاد کی کتاب اٹھا کے پڑھ لیتے، جو آپ نے چھاپی تھی 2011 میں، اسی کو پڑھ لیتے تو ثبوت مل جاتا۔ مجھے تو بس اتنا ہی ثابت کرنا تھا کہ آپ نے جو یہ دروغ گوئی سے کام لیا، کس بیانی سے کام لیا کہ کوئی ثبوت نہیں، آپ کو دوبارہ اپنی ویڈیو میں یہ کہنا پڑا کہ ہاں 500 سال پہلے کی کتابوں میں ثبوت موجود ہے، لیکن وہ 2-4 علماء نے، میں کہہ رہا ہوں 2-4 نہیں، ایک ہی نے دیا تو آپ نے کیوں کہا کہ نہیں ہے؟ اور دوسری بات، علامہ ابن حجر نے اسے سنت ہونے کو ضعیف کہا۔ چیز کا جائز اور مستحسن اور مستحب ہونا الگ ہے، سنت ہونا الگ ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ یہ کام سنت نہیں ہے تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے یہ کام ناجائز و حرام ہے، کیونکہ ہر جائز کام کا سنت ہونا ضروری نہیں ہے، تو وہ سنت نہیں ہے۔ ہم بھی مانتے ہیں کہ سنت نہیں ہے، کیا پریشانی کی بات ہے؟ میری ریکارڈنگ سن کر کے بولے وہ علامہ ابن حجر اسقلانی نے اسے ضعیف قرار دیا ہے۔ میں کہوں گا میری ریکارڈنگ صحیح سے سن لیتے تو میں نے ابن حجر اسقلانی نہیں کہا تھا، ابن حجر ہیثمی کہا تھا۔ آپ نے پڑھا بھی نہیں اور سنا بھی نہیں صحیح سے، کیونکہ ابن حجر اسقلانی کا انتقال 100 سال پہلے ہوا ہے۔ جس عالم کا حوالہ میں نے دیا ہے، جن کی کتاب سے ثابت ہے، وہ 100 سال بعد میں ان کا انتقال ہوا ہے۔ انہیں ابن حجر ہیثمی مکی شافعی کہا جاتا ہے، انہیں اسقلانی نہیں کہا جاتا۔ آپ کو اتنا بھی پتا نہیں کہ وہ ابن حجر اسقلانی ہے کہ ہیثمی؟ 2 دن کا ٹائم ملا تھا، اسی کی تحقیق کر لیتے، کم سے کم اس کی تو تحقیق کر لیتے کہ کیا نام لوں۔ آپ کو اس کا بھی ٹائم نہیں ملا، مگر آپ کو 20 منٹ بیٹھ کر کے وہاں پر روزانہ تفسیر، بے شک، اور میں کہوں گا یہاں سے کہ مولانا ناصر خان صاحب کے لیے میرا مشورہ کہ انہیں جامع مسجد کی انتظامیہ کمیٹی نے 20 منٹ تفسیر قرآن بیان کرنے کے لیے دیے ہیں، مسلمانوں میں تفریق کا بیج بونے کے لیے نہیں دیے ہیں۔ وہ کہتے ہیں اپنی ویڈیو میں کہ مولانا وجیہ الدین خان صاحب نے اس لیے قبر کی اجازت دے دی تھی کہ فتنہ پھیلتا، اگر اجازت نہیں دیتے تو۔ بہت اچھی بات ہے، انہوں نے جو اجازت دی تھی فتنے کو دبانے کے لیے، آپ ان کی اجازت کینسل کر رہے ہیں فتنے کو ابھارنے کے لیے۔ آپ ہی کی ویڈیو، میری ویڈیو تھوڑی ہے۔ انہوں نے اجازت دی تھی فتنے کو دبانے کے لیے، آپ ہی کہہ رہے ہو، حالانکہ انہوں نے نہیں لکھا کہ میں اس لیے، انہوں نے فتنے کو دبانے کے لیے اجازت دی تھی۔ آپ کس لیے اجازت کینسل کر رہے ہو؟ دوبارہ سے فتنہ پیدا کرنا چاہتے ہو؟ انہوں نے تو بہت ٹائم پہلے فتنہ دبا دیا تھا اجازت دے کر کے، آپ اس اجازت کو کینسل کر کے گڑا مردہ پھر اکھاڑ رہے ہو۔
اور پھر بھی فتنہ پرور ہمیں کہہ رہے ہو. بہت اچھی بات ہے. میں نے تو نہیں اٹھایا اپنی کسی تقریر میں اذان قبر کا مسئلہ. میں نے تو کہیں کسی جگہ جھگڑا نہیں کیا، بلکہ میرے تو طلباء کو اور ہمارے علماء اور ہمارے لوگوں کو تو ہم یہ نصیحت کرتے ہیں کہ چونکہ ان علماء نے اپنی غلط بیانی سے اس کو فتنہ کہہ کر کے پکارا ہے، لہذا جب لوگوں کے دماغ میں یہ پھوس دیا گیا ہے کہ یہ فتنہ ہے، یہ فتنہ ہے، یہ ایک جائز اور مستحسن کام کو جب فتنہ کہہ کر کے پیش کر دیا گیا تو فتنہ ہونا تو لازمی ہے. لہذا ایسا نہ ہو کہ یہ لوگ اپنی نادانی سے اس کو فتنہ سمجھ بیٹھے. جب یہ چلے جایا کریں قبر پر مٹی برابر کر کے دفن کر کے دعا کر کے تو بعد میں آپ اذان دے دیا کرو. ہم نے تو اتنی احتیاط کی ہے، مگر آپ کو پتہ نہیں کیا شہر کے لوگوں کو لڑانے کا پروگرام ہے، دست و گرباں کرانے کا پروگرام ہے، پتہ نہیں کیا ہے. کبھی تو فاسق، فاجر، شرابی، کبابی، زانی، سودی، ڈھنڈاری، ٹھیک ہے، اس میں کی چرسیے کے پیچھے نماز کہہ رہے ہو پڑھ لو، کوئی پریشانی نہیں ہے. پہلے کہا بڑے سے بڑے گناہگار کے پیچھے نماز پڑھ لو، کوئی پریشانی نہیں ہے. جب الحمدللہ ہم نے پکڑ کی، میں نے پوری آڈیو جاری کی اور 6 دن اخبار میں میرا مضمون چھپا کہ ایسوں کے پیچھے اللہ کے رسول نے نماز پڑھنے سے منع کیا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ فاسق و فاجر کو اپنا امام نہ بناؤ. تو بولے کہ وہ مجھ سے کہہ دینا چاہیے تھا، بتا دینا چاہیے تھا، میں اپنی اصلاح کر لیتا. یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ارے تو تم ایسے بیان دے کیوں رہے ہو؟ اتنی ذمہ دار مسجد سے بیٹھ کر کے، اتنے ذمہ دار جگہ سے بیٹھ کر کے آپ ایسے بیان دے کیوں رہے ہو؟ ایسی بچکانہ حرکتیں آپ کری کیوں رہے ہو؟ اور اگر آپ کو تحقیق نہیں ہے تو اپنے استاد تو آپ کے زندہ ہے مفتی محبوب صاحب، آپ ان سے پوچھ لیا کرو. اور اگر وہاں بھی مسئلہ حل نہ ہو، حدیث سمجھ میں نہ آئے تو الجامعۃ الاسلامیہ موجود ہے، یہاں سے حل کر لیا کرو، یہاں سے پوچھ لیا کرو. الحمدللہ الجامعۃ الاسلامیہ موجود ہے، وہاں سے آپ کو ہر حدیث کی صحیح ترجمانی اور صحیح تشریح کر دی جائے گی اور بتا دی جائے گی. حد تو یہ ہو گئی کہ جب ہم نے ان کا رد کیا تو جناب اعلیٰ نے یہ کہا، جناب والا نے، کہ میں نے جو مفہوم بیان کیا ہے اگر کوئی اس مفہوم کا انکار کرے گا تو وہ کافر ہو جائے گا. معاذ اللہ رب العالمین. اب ان حضرت سے کوئی پوچھے کہ حدیث کا انہوں نے جو مفہوم بیان کیا اگر کوئی اس کا انکار کر دے گا تو وہ کافر ہو جائے گا. اب تو زبانی بند کر دی. ظاہر سی بات ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ کہنے دو، بولنا کوئی مت، ورنہ جو میرے خلاف بولے گا کافر ہو جائے گا. کیا مطلب ہو گیا؟ چاہتے کیا ہو؟ اب یہ میں بیان کر کے جاؤں گا، انہی کے چاہنے والے بجائے میری اس بات کو صحیح سے سمجھنے کے اور اصلاح قبول کرنے کے اور ان کو صحیح مشورہ دینے کے، میرے ہی خلاف جو ہے وہ علم بلند کر دیں گے. ارے صاحب فیضان میاں آتا ہے فتنہ پھیلا کے چلے گئے. کون سی بستی میں رہ رہے ہیں ہم؟ اصلاح بھی کوئی چیز ہے کہ نہیں ہے؟ قرآن و سنت کی روشنی میں جب اصلاح کی جا رہی ہے تو آپ اصلاح قبول کیجیے اور قرآن و سنت کی روشنی میں ہی اصلاح کیجیے. پہلے بول کے بعد میں مطالعہ مت کریے، پہلے مطالعہ کر کے بعد میں بولیے. پہلے بولتے ہو بعد میں مطالعہ کرتے ہو، پھر اس کو صحیح کرتے ہو، کریکشن کرتے ہو اس کا. 2 ویڈیو جاری ہے، دیکھ لیجیے آپ، پہلے کی ویڈیو بعد کی ویڈیو، پہلے کی ویڈیو بعد کی ویڈیو. کچھ لوگوں نے تو بنا کے بھی ڈال دیے کہ یہ پہلے کی، یہ بات کی، یہ پہلے کی، یہ بات کی. پہلے کہہ رہے ہیں کہ نماز پڑھ لو دھڑلنے سے کوئی پریشانی نہیں ہے، پھر کہہ رہے ہیں مکروہ ہے، مت پڑھو، جائز نہیں ہے پڑھنا. پہلے کہہ رہے ہیں اذان قبر کا کوئی ثبوت نہیں، دوسری ویڈیو میں کہہ رہے ہیں 500 سال پہلے کی کتابوں میں ثبوت موجود ہے. کیا مطلب ہوا تمہارا؟ کیا کرنا چاہتے ہو آپ؟ کہنا کیا چاہتے ہو آپ؟ آپ غیر مقلدین اہل حدیث کا رد تو ہو نہیں رہا آپ سے، جو اللہ رسول کی شان میں کھلا گستاخیاں کر رہے ہیں. عقیدے میں تو بیان ہو نہیں رہے آپ سے. اذان قبر، صلاۃ و سلام، میلاد کو لے کے پڑھ گئے آپ، جلوس کو لے کے پیچھے پڑھ گئے آپ. جلوس کاٹ رہا ہے آپ کو، جلوس محمدی آپ کو نوچ رہا ہے، کاٹ رہا ہے، کھچوٹ رہا ہے. غیر مقلدین کیا تماشا کر رہے ہیں؟ کبھی ایک جمعے میں آپ نے بیان نہیں کیا جامع مسجد کے ممبروں میں حرام سے. کم سے کم مولانا وجیہ الدین احمد خان کی کتاب ہی پڑھ کے سنا دیتے کہ انہوں نے یہ لکھا ہے. میرے والد ماجد مفتی سید شاہد علیہ رحمۃ اللہ کی پوری زندگی صرف ہو گئی ان لوگوں کو یہ سمجھانے میں کہ دیکھو یہ غلط ہے، ایسا مت کرو. مگر نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے شہر میں یہ ماحول بنایا ہے کہ جب ان کے خلاف کوئی بیان اور تقریر جاتی ہے اور جب ان کی کوئی غلطی پکڑی جاتی ہے تو سیدھے آ جاتے ہیں کہ وہ تو سید نہیں ہے، وہ تو پٹھان ہے، وہ تو خصاب ہیں، وہ تو ترک ہیں، وہ تو فقیر ہیں، وہ تو جلائے ہیں، وہ تو ایسے ہیں، وہ تو ویسے. کیا مطلب ہو گیا تمہارا؟ کہاں مطلب کہاں سے علم سیکھا تم نے؟ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ.
बुरे अलकाब से मत पुकारो। बीसल इस्मुल फुसूक, तुमने नहीं पढ़ा? सिबाबुल मुमिनी फुसूकुन, किसी के नसब पर बगैर तहकीक के कलाम करना, ये उसको गाली देना है जो कि फिस्क है। किस उस्ताद से तुमने पढ़ा है कि जब कोई इंसान तुम्हारा इल्मी रद्द करे तो बजाय उसके इल्मी जवाब देने के इस गलत और गंदी हरकत पर आ जाओ और अपने मुरीदों को भी इस पर आमादा करो और अपने मुरीदों को भी इसका दिलदादा बनाओ, गलत और झूठे इल्जाम लगवाओ उनके ऊपर। कहां से सीखा तुमने ये तरीका? आज शहर के नौजवान जो उनके मुरीद हैं, आप उनके साथ 10 मिनट बैठिए, इसी किस्म की बकवास करते हुए नजर आएंगे। हिम्मत है तो सामने आकर के बैठे बात करें और कुरान और हदीस की रोशनी में बिठा लें अपने पीर को, अपने उस्ताद को, अगर हिम्मत है तो, और बात करें सामने बिठाल करके। ये कौन सी गंदी हरकत जो है वो निकाली है कि जब हुजूर को मानना नहीं था। मैं तशबीह नहीं दे रहा हूं इनको उनसे, लेकिन एक तरीका बता रहा हूं। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे इनकी तशबीह से महफूज रखे उनके साथ। शायर कह दिया, मजनून कह दिया, काहिन कह दिया, साहिर कह दिया, जादूगर कह दिया, ताकि लोग माने नहीं। इसी तरीके से मुफ्ती सईद शाहिद अली के बारे में जिंदगी भर कहते रहे, वो तो ऐसे हैं, वो तो ऐसे हैं, वो तो ऐसे हैं, वो तो ऐसे हैं। अरे खुदा के बंदो, कभी कम से कम उनकी इल्मी गुफ्तगू पर भी तो संजीदगी के साथ जो है वो गौर किया होता कि वो कह क्या रहे हैं, उनका कलाम क्या है। मुफ्ती इरशाद हुसैन नामपुरी, अल्लामा सईद शाह अहमद काज़मी मुजद्दिदी, उनके पीर मुर्शिद मुफ्ती इरशाद हुसैन नामपुरी के खलीफा मुफ्ती शाह सलामतुल्लाह रामपुरी, मुफ्ती इरशाद हुसैन के खालाजादे मुफ्ती ज़ुहुरुल हुसैन, मुफ्ती नूरुल हुसैन, मौलाना हकीम याकूब अली खान साहब रामपुरी। इसके अलावा बहुत सारे उलमाए रामपुर, सैयदना हाफिज शाह जमालुल्लाह, सैयदना शाह दरगाही, सैयदना शाह अब्दुल्ला बगदादी, हजरत मुल्ला अब्दुल करीम फ़कीर आख़ून, हजरत मौलवी सैयद जमालुद्दीन साहिब। अल्हम्दुलिल्लाह सब पर मेरे वालिद माजिद अली रहमान ने किताबें लिख करके मुकम्मल तौर पर उनकी सवाने को बिल्कुल सूरज से ज्यादा रोशन कर दिया है। अगर 70 साल में ये काम तुमने किया हो तो बता दो, रामपुर के किस आलिम पे किताब लिखी है तुमने? इतना बड़ा काम मुफ्ती सईद शाहिद अली ने किया, तुम 100 साल में नहीं कर सके हो वो काम, क्यों मुफ्ती सईद शाहिद अली ने अपनी मुख्तसर जिंदगी में कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ने फिर जब उन्होंने ये कहा, कैसे आकाओं का बंदा हूं रजा, बोल वाले मेरी सरकारों के हैं, जब उन्होंने ये कहा तो अल्लाह ने उन्हें मकबूलियत अता की। बस वो बर्दाश्त नहीं हुई, कहने लगे वो तो इसलिए अलग हो गए कि उन्हें काजी नहीं बनाया, उन्हें काजी नहीं बनाया। उन्हें जिस दौर में वो अलग हुए हैं उस दौर में तुम सैयद खुशरूद मियां साहब तो बहुत दूर की बात, मौलाना वजीउद्दीन अहमद खान भी काजी नहीं थे रामपुर के। ये हकीकत है कि वो उन्हें अपना जानशीन नहीं बनाया। आप जानशीन बनाओगी क्यों? आपका जानशीन कोई बनेगा ही क्यों? उलमाए रामपुर का जानशीन बनेंगे। आप उनकी जानशीनी से हट करके देवबंद चले गए, आपने मौलवी अनवर शाह कश्मीरी को अपना जो है वो आका बना लिया और आप उनके जानशीन की हैसियत से रामपुर वापस आए, तो आपके जानशीन क्यों बनेंगे? पढ़ना अलग बात है। अगर मुफ्ती सईद शाहिद अली ने आपसे पढ़ा और आपसे इख्तिलाफ किया तो आपने भी तो मुफ्ती इरशाद हुसैन नामपुरी, मुफ्ती शाह सलामतुल्लाह रामपुरी, मुफ्ती नूरुल हुसैन नामपुरी, मुफ्ती ज़ुहुरुल हुसैन नामपुरी, मौलाना हकीम याकूब अली खान नामपुरी, मौलाना हिदायत रसूल नामपुरी और मौलाना फजल आशमसी रामपुरी, सबसे इख्तिलाफ किया है आपने। कितनी बातों में इख्तिलाफ दिखा दूंगा मैं आपको, लेकिन आप पब्लिक को कभी ये बताओगे नहीं। अगर इस तरीके की हरकतें ना होती तो मैं इतना खुलकर के सामने आकर के ना बोलता। लेकिन जाहिर सी बात है कि जब आप इस तरीके से बयान करोगे, इस तरीके की बातें करोगे, मुझे कोई ज़ाती इख्तिलाफ तो है नहीं, ना मेरी दौलत जायदाद आपने हड़प ली है, दबा ली है, ना आपकी दौलत जायदाद का हिस्सा मुझे कुछ चाहिए, ना मेरा कोई आपसे गर्ज है, ना आपको मुझसे कोई गर्ज है। हाँ, इल्मी इख्तिलाफ कल भी था, इल्मी इख्तिलाफ आज भी है। आपसे भी यही कहूंगा कि अगर आप इल्मी मैदान के मर्द हो तो इल्मी इख्तिलाफ रखो, जातियात पे मत आओ, क्योंकि अगर जातियात पे
ہمیں اسلام آنے کی اجازت نہیں دیتا. اگر اسلام اجازت دیتا تو ہم وہ کھول کے رکھ دیتے کہ آپ منہ چھپانے کے قابل بھی نہیں رہتے. دیکھو یہ چیز ٹھیک نہیں ہے. اسلام اجازت جس چیز کی نہیں دیتا وہ کام مت کرو. نہ خود کرو نہ مریدوں سے کرواؤ نہ شاگردوں سے کرواؤ. اپنے شاگرد سے ویڈیو بنوا کے ڈلوائی بہت گندی مفتی شاہین علی کے خلاف. میں نے صرف ایک بار بولا, جامع العلوم فرقانیہ کے پرنسپل مولانا ریحان خان صاحب سے میں نے کہلا کر کے بھیجا کہ اپنے شاگرد سے کہنا کہ یہ ویڈیو بنانا بند کر دے اور یہ ویڈیو روک دے. اگر نہیں روکا تو بہت جلد اس کا مزہ چکھے گا, جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوگا. فتنہ نہیں پھیلانے دیں گے رامپور کے اندر. ایک آسامی طالب علم سے ڈلوائی تھی وہ. اب مجھے اگر اسلام اجازت دیتا تو میں بھی ویڈیو بنا دیتا ایک اور سب کھول کے رکھ دیتا پتے سارے, لیکن مجھے اسلام اجازت نہیں دیتا. مجھے اس طریقے کی اسلام اجازت, اور نہ میں اپنے علمی معیار سے گر کر کے کبھی کوئی بات کروں گا, نہ میں اپنے علمی معیار سے اتر کر کے کبھی کوئی کلام کروں گا. انشاءاللہ العزیز اپنے والد ماجد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہمیشہ علمی بات کروں گا اور علمی ماحول میں بات کرنے کا قائل ہوں, اور علمی ماحول میں انشاءاللہ ہمیشہ رہوں گا. اور ہمیشہ انشاءاللہ العزیز آپ پتھر بھی مارو گے تو انشاءاللہ العزیز مسکرا کر کے جواب ملے گا, کیونکہ ہمارا کام ہے علمی ماحول میں رہ کر کے قوم کی رہنمائی اور ہدایت کا سامان کرنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق پر چلتے ہوئے ہمیں قوم کی رہنمائی اور ہدایت کا سامان کرنا. تو یہ میری گزارشیں ہیں اور یہ میری چند باتیں ہیں. اب اس پر کوئی آل فال پھر سے کوئی ویڈیو جاری کر دے اور پھر سے جو ہے وہ غلط سلط باتیں بیان کرنا شروع کر دے تو میں پھر وہی کہوں گا کہ آپ ایسا ہر شخص جو اس بیان کو سننے کے بعد پھر سے غلط باتیں شروع کر دے اور ذاتیات پہ آ جائے تو جان لو کہ وہ علمی میدان کا آدمی نہیں ہے, وہ جہالت کے میدان کا آدمی ہے. وہ علمی میدان کا آدمی نہیں ہے. علمی میدان کا آدمی, اس کی زبان پر ہمیشہ قرآن رہے گا, حدیث رہے گی, اقوال صحابہ رہیں گے, اقوال تابعین رہیں گے, اقوال فقہا رہیں گے, اور جو کچھ انہوں نے کہا بسر و چشم تسلیم کر لے گا. الحمدللہ. تو ہمارا اختلاف الحمدللہ کل بھی اصولی تھا, آج بھی اصولی ہے. کل بھی صحیح تھا, آج بھی صحیح ہے. ہمارا اختلاف کل بھی ختم نہیں ہوا تھا, ہمارا علمی اختلاف آج بھی ختم نہیں ہوا ہے. ہماری ذاتی دشمنی کل بھی نہیں تھی, ہماری ذاتی دشمنی آج بھی نہیں ہے, اور ہماری ذاتی دشمنی انشاءاللہ کبھی نہیں ہوگی. انشاءاللہ العزیز کبھی نہیں ہوگی. یہ وعدہ ہے مسجد میں, اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کے منبر رسول کے سامنے, کہ انشاءاللہ ذاتیات پہ کبھی حملہ نہیں ہوگا, کبھی ذاتی دشمنی نہیں ہوگی, کیونکہ اس کا حساب قطرے قطرے کا حساب قیامت کے دن دینا ہوگا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی محفوظ رکھے, باقی لوگوں کو بھی محفوظ رکھے, اور آپ سب کو بھی اللہ تعالیٰ ہوش کے ناخن, اور ہم سب کو ہوش کے ناخن لینے کی توفیق عطا فرمائے. میں کسی کے خلاف آپ کو عالم بغاوت بلند کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں, میں آپ کو صراط مستقیم پر اور صحیح راستے پر, اور رامپور کے جو جید علماء اکرام, جو ایک سرمایہ رامپور کے علماء, صرف مولانا وجیہ الدین خان یا ان کے شاگرد علماء رامپور نہیں ہیں, نہ, یہ علماء رامپور نہیں ہیں. مفتی ارشاد حسین رامپوری, سید شاہ احمد سعید کاظمی مجددی رامپوری ثم المدنی, اور مفتی شاہ سلامت اللہ رامپوری, مولانا ہدایت رسول رامپوری, مفتی نور الحسین رامپوری, مفتی ظہور الحسین رامپوری, مولانا حکیم یعقوب علی خان رامپوری, یہ ہے علماء رامپور. اور یہ علماء ظاہر ہیں, اور علماء باطن میں سیدنا حافظ شاہ جمال اللہ, سیدنا شاہ درگاہی, سیدنا شاہ عبداللہ بغدادی, حضرت ملا عبد الکریم فقیر آخوند, حضرت سید مولوی جمال الدین صاحب, یہ علماء ظاہر علماء باطن میں دونوں ہیں. اور الحمدللہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی, علامہ فضل حق خیر آبادی, علامہ عبدالحق خیر آبادی, جن کے الحمدللہ علمی روحانیت سے مدرسہ عالیہ الحمدللہ پوری دنیا میں مدرسہ عالیہ رامپور کا سکہ جاری تھا. ہم ان علماء کو مانتے ہیں, اور ان کے مسلک پر کل بھی تھے, ان کے مسلک پر آج بھی ہیں, اور انشاءاللہ العزیز انہی کے مسلک پر رہیں گے. جو چاہے جب چاہے ہم سے بیٹھ کر کے گفتگو کر لے, اگر اس سے انچ بھر بھی ہٹا ہوا دکھا دے تو آ کر کے کہہ دے. خیر, وقت مجھے ایک جگہ جانا ہے, ارے کافی وقت ہو گیا. اللہ رب العزت اس محفل کو قبول فرمائے, اور جو بھی زبان و بیان کی کوئی غلطی ہوئی ہو اللہ نہ کرے, خدا نہ کرے, بھول چوک سے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. آمین ثم آمین. استغفر اللہ ربی من